میں آج علامہ اقبال کی نظم شمع اور پروانہ کی تشریح لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں، تو چلے نظم کو شروع کرتے ہیں۔ شمع اور پروانہ۔ پروانہ تجھ سے کرتا ہے شمع پیار کیوں، یہ جان بے قرار ہے تجھ پہ نثار کیوں۔ سیماب وار رکھتی ہے تیری ادا اسے، آداب عشق تو نے سکھایا ہے کیا اسے۔ کرتا ہے یہ طواف تیری جلوہ گاہ کا، پھونکا ہوا ہے کیا تیری برق نگاہ کا۔ ہزار موت میں اسے آرام جاں ہے کیا، شعلے میں تیری زندگی جاوداں ہے کیا۔ غم خانہ جہاں میں جو تیری ضیا نہ ہو، استبتا دل کا نہل تمنا ہرا نہ ہو۔ گرنا تیری حضور میں اس کی نماز ہے، ننھے سے دل میں لذت سوز و گداز ہے۔ کچھ اس میں جوش عاشق حسن قدیم ہے، چھوٹا سا طور تو یہ ذرا سا کلیم ہے۔ پروانہ اور ذوق تماشائی روشنی، کیڑا ذرا سا اور تمنائے روشنی۔ معنی: سیماب وار پارے کی طرح بے قرار، ہزار موت مرنے کا دکھ، تپتا دل جلا ہوا دل، نہل تمنا تمنا کا درخت۔ مطلب اس نظم میں اقبال شمع سے مکالمہ کرتے ہوئے استفسار کرتے ہیں کہ تجھ میں ایسی کون سی خصوصیت ہے کہ پروانہ تجھ سے اتنی والہانہ محبت کرتا ہے۔ وہ تو اس قدر تیرے لیے بےتاب رہتا ہے کہ اپنی جان بھی تجھ پر قربان کرنے کے لیے تیار ہے۔ حیرت ہے کہ تیرے گرد یہ ہر لمحہ طواف کرتا رہتا ہے، یوں لگتا ہے کہ جیسے تیری محبت اسے پارے کی طرح بے قرار رکھتی ہے۔ تو ہی بتا دے کہ عشق و محبت کے یہ آداب کیا تو نے اسے سکھائے ہیں، اور کیا تیری برق نظر نے اسے جلا کر راکھ کر دیا ہے۔ کیا تیرے شعلے میں اسے اپنے لیے حیات جاوداں نظر آتی ہے، جو اسے موت کو قبول کرنے پر آمادہ رہتا ہے۔ اے شمع، یوں محسوس ہوتا ہے کہ اگر دنیا کے اس غم کدے میں تیری روشنی موجود نہ ہو تو وہ پروانے کا دل ناصبور کبھی بھی آسودہ نہیں ہو سکتا، نہ ہی اس کو سکون حاصل ہو سکتا ہے۔ اس کے ننھے سے دل میں عشق و محبت کا سوز و گداز اتنا شدید ہے کہ تجھ پر پیدا ہونے کو یہ عبادت تصور کرتا ہے۔ یہ شمع، مجھے یوں محسوس ہوتا ہے کہ پروانے میں ماضی کے روایتی عشق کا جذبہ بھرپور انداز میں موجود ہے۔ اگر یہ کہو تو بے جانا ہوگا کہ تیرا وجود ایک چھوٹے سے کوئی طور کے مانند ہے، اور یہ پروانہ ایک ننھے سے کلیم کی حیثیت رکھتا ہے کہ جلوہ دیکھتے ہی بے ہوش ہو جائے۔ یہ پروانہ ہر چند کے ننھا سا کیڑا ہے، تاہم اس میں روشنی پر نثار ہونے کا بلند جذبہ اور ذوق بہرحال موجود ہے۔ اسی کے ساتھ ہی یہ نظم مکمل ہوتی ہے۔ اجازت دیجیے، اگلی نظم کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔